ذلیل دھڑیاں ہیں، یہ وہ نبات ہے کہ بندے کے دل میں ذرا برابر بھی غیرت نہیں مانی ہو تو اسے راتوں کو نیند نہیں آتی، اسے کھانے کا سواد نہیں آتا، اسے کہیں چین نہیں آتا۔ آپ کے علم میں ہے کہ اس وقت اس دنیا میں پوری دنیا کے سامنے ہالینڈ کی حکومت نے سرکاری طور پر یہ اعلان کیا ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکوں اور کارٹون بنانے کے مقابلے کا انعقاد کیا جائے گا۔ روئے زمین پہ 2 ارب کے قریب، 2.25 ارب قریب کے قریب مسلمان ہیں۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کائنات ساری ایک جانب ہو جائے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت روئے زمین پہ سب سے بھاری ہے۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور نبوت پوری کائنات، یہ 7 زمین اور 7 آسمان ایک جانب ہو جائے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور نبوت ان سب پہ بھاری ہے۔ اس سے بڑا ظلم اور کیا ہوگا، اور ہمارے لیے اس سے بڑی بے لانتی اور کیا ہے، ہمارے لیے اس سے بڑی لانت اور کیا ہے، ہمارے لیے اس سے بڑی ملامت اور کیا ہے، ہمارے لیے اس سے بڑی خوشدلی اور کیا ہے، ہمارے لیے اس سے بڑی کمیلگی کا اظہار اور کیا ہے، ہمارے لیے مقام افسوس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا، ہمارے لیے اس سے بڑا تفس کا مقام اور کیا ہوگا۔ شکام اسلامی ملک ہو، ایک بھی پاور بھی ہو، اگر ہمارے نبی کا لحاظ نہیں کرتا ہم اس کا لحاظ کبھی بھی نہیں کر سکتے ہیں۔